बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि भारत की पाकिस्तान के खिलाफ हमला करने की घनौनी प्लानिंग सामने आई है, जिसके बाद भारत के तमाम आला जो अफसरान हैं, आला ओहदेदारान हैं, वो पाकिस्तान को देना शुरू हुए हैं धमकियाँ। पहले एयर चीफ, फिर आर्मी चीफ, फिर भारत के वजीर दिफा और अब नाज़रीन भारत के वजीर खारजा जयशंकर ने भी आज पाकिस्तान के ऊपर अटैक करने और आज़ाद कश्मीर को कब्जे में लेने के हवाले से धमकी दी है। नाज़रीन, ये सब कुछ भारत की जानिब से ऐसे वक्त में किया जा रहा है कि जब पाकिस्तान जो है वो आलमी सतह पे अपने असर रसूख में इजाफा कर रहा है। आखिर भारत की प्लानिंग क्या चल रही है? पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर जो है फील्ड मार्शल, उन्होंने भारत को दी है बड़ी वार्निंग कि एक एक शहर तुम्हारा सफ़ा हस्ती से मिटा देंगे, और इसकी भी डिटेल बताई कि पाकिस्तान करेगा क्या। इसकी तमाम तर डिटेल और नाज़रीन इसके साथ ही कुछ और ताज़ा तरीन अपडेट है। नूर वली महसूद का दस्ते रास्त और यूँ समझ लीजिए कि यार गार जो है वो आज अफगानिस्तान काबुल के अंदर उड़ा दिया गया है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट और इसके साथ ही नाज़रीन एक और बड़ी खबर है। बलूचिस्तान में इस वक्त नाज़रीन पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने एक बड़ा ऑपरेशन किया है, जिसमें 25 सरमचार जो हैं वो जहन्नुम वासिल हुए हैं। इनकी भी ताज़ा तरीन अपडेट आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें, ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, भारत जो है इस वक्त जैसे बौखलाहट के अंदर इन्होंने एक जो गेम प्लान की हुई है उसके तहत अब एग्रेशन जो है वो बढ़ा रहे हैं, क्योंकि इनकी जो झूठी प्लानिंग और झूठी इनकी ऑपरेशन सिंदूर के अंदर कामयाबियों के हवाले से पूरा भारत इनके ऊपर थू थू कर रहा है। कोई इनकी बात मानने के लिए तैयार नहीं है कि तुमने कोई कामयाबी हासिल की। वो कहते हैं कि अगर कामयाबी तुमने हासिल की है, अगर तुमने पाकिस्तान के जंगी तैयारे गिराए तो फिर प्रूफ दो। पाकिस्तान के जो वजीर दिफा है उन्होंने तो एक बार फिर इनको कहा जी कि अगर आप लोगों का ये दावा है और दुरुस्त है अगर दावा, तो ठीक है, आते हैं इंटरनेशनल मीडिया को इकट्ठा करते हैं और बिठाते हैं और उनको दिखाते हैं अपने अपने एसेट्स। हर किसी को पता है कि पाकिस्तान के पास F-16 कितने हैं, F-17 थंडर कितने हैं, और भारत के पास भी पता है जी कि इनके पास मिग तैयारे कितने हैं। इसके बाद इनके पास जो दूसरे Su-30 तैयारे कितने हैं, इनके पास राफेल तैयारे कितने हैं, तो पूरी दुनिया के सामने रखते हैं, पता चल जाएगा। तो अब भारत जो है वो फिर भाग रहा है इस चीज़ से। दूसरी जानब नाज़रीन, भारत के वजीर दिफा जो हैं राजनाथ सिंह, उन्होंने एक बयान दिया है जिसमें उसने कहा है जी कि पाकिस्तान जो है वो जान ले कि 1965 वार में हम लाहौर में दाखिल होने, तो लाहौर के तो नाज़रीन होडियारा का जो गंदा नाला है उससे भी जनरल चौधरी को पानी नहीं पीने दिया था, और जिस तरह से वो अपनी जीपें छोड़ के भागे थे 1965 वार के अंदर, वो ऑन द रिकॉर्ड है सारी चीज़ें। तो भारत ना बताए कि 1965 वार में क्या हुआ था, हमें अच्छी तरह से पता है तुम्हारा, और किस तरह से बुज़दिलों की तरह तुमने हमला किया बालाकोट स्ट्राइक में, जिस तरह से पाकिस्तान ने तुम्हारे साथ किया, अभी जो कुछ पाकिस्तान के साथ करने की तुमने कोशिश की और पाकिस्तान ने तुम्हें जवाब दिया। पूरी दुनिया के अंदर तुफ हुई है, अभी भी चैन से बैठ नहीं रहे, क्योंकि इनकी नाज़रीन सरिश्त के अंदर शरारत है, और ये शरारत करके जूते खा के जब तक बाज ना आ जाए इनको चैन नहीं आता। अब वज़ीर दिफा इंडिया का उसने कहा जी कि सरक्रेक से एक सड़क जो है वो कराची तक जाती है, कराची तक जाती है, ठीक है, और हम जो है वो कराची पे कब्जा कर लेंगे, तो ये कर देंगे, जोग्राफिया बदल देंगे, ऐसा कर देंगे, तो ऐसा कर देंगे। तो नाज़रीन, पाकिस्तान ने दिया है एक बड़ा करारा जवाब। पाकिस्तान के फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर जो हैं उन्होंने कहा है कि भारत के आला ऑफिशल्स की जानिब से जो बार बार गैर जिम्मेदाराना किस्म के बयानात दिए जा रहे हैं, पहले भी इनकी कमअक्ली की वजह से जो इन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ एक्शन किया, दो एटमी कुव्वतें वो एक एटमी जंग के दहाने पे पहुंच गई थी इनकी गैर जिम्मेदारी की वजह से। और अब जिस तरह के ये बयानात इनके हाई ऑफिशल्स दे रहे हैं, ये बात ध्यान में रखें कि पाकिस्तान के साथ दोबारा को मिस एडवेंचर करने की कोशिश की तो अब हम तुम्हें बख्शेंगे नहीं, अब तुम्हें बचाने के लिए अमेरिका भी नहीं आएगा, बल्कि अब की बार हम तुम्हारे एक एक शहर को अपने लॉन्ग रेंज मिसाइलों से ठोक देंगे। जो पाकिस्तान को सफ़ा हस्ती से मिटाने की बात कर रहा है वो अपनी सलामती के जो है वो तदबीरें करे। पाकिस्तान को अल्हम्दुलिल्लाह किसी किस्म का प्रॉब्लम नहीं, ना पाकिस्तान जंग से डरता है और ना ये पाकिस्तान को दिफा के हवाले से कोई इशू है। अल्हम्दुलिल्लाह
پاکستان کا دفاع مضبوط ہاتھوں میں۔ اور ناظرین، اسی دوران جب بھارت کی جانب سے پاکستان کو دی جا رہی سی گیدڑ دھمکیاں، بھارتی میڈیا رپورٹ کر رہا ہے کہ پاکستان کا ایک ڈرون بھارت کے اندر گھسا ہے، اندر گھس کے اپنی جو کارروائی کرنی تھی وہ اس نے کی ہے، اور کر کے وہ بحفاظت واپس آ گیا اور بھارتی فوج اسے مارنے میں ناکام رہی۔ یہ تو ان کی اوقات ہے۔ پاکستان ان کا چھوٹا سا کوارڈ کاپٹر ہوتا ہے ناظرین، جو سرولنس کے لیے استعمال کرتے ہیں، پاکستانی علاقوں میں داخل ہوتا ہے تو 1-2 فرلانگ داخل ہو پاتا ہے تو پاکستان اسے اڑا دیتا ہے۔ لیکن بھارت کے متعدد مرتبہ اس طرح ہوا کہ پاکستانی ڈرون داخل ہوئے ہیں، جا کے انہوں نے جو کارروائی کرنی ہے وہ کی، اور اس کے بعد یہ واپس چلے گئے، اور بھارت جو ہے وہ کچھ بھی نہیں اکھاڑ سکا۔ تو رہی بات کہ بھارت جتنا مرضی زور لگا لے، ابھی تک تو تمہارے پاس کچھ ہے ہی نہیں۔ پاکستانی ایئر فورس، پاکستان کا الیکٹرانک وارفیئر سسٹم اس وقت اتنی پیک کے اوپر ہے کہ دنیا پاکستان سے ٹریننگ لینے کے لیے آ رہی ہے، اور بھارت جو ہے وہ اس وقت بری طرح سے بوکھلایا ہوا ہے۔ بوکھلاہٹ کے اندر ان کے بیانات دیے جا رہے ہیں، حالانکہ جو گرجتے ہیں وہ برستے نہیں، وہ اس طرح کی حرکت کر نہیں سکتے۔ اب بھارت کر تو سکتا کچھ نہیں، اپنے جو الیکشنز ہیں اس کے اندر ذرا ماحول کو گرمانے کے لیے وہ اس طرح کے بیانات دے رہے ہیں۔ لیکن پاکستان کے فیلڈ مارشل نے بڑی ستھری کی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ جو آپ کو پتا ہے کہ پاکستان نے جس طرح سے آپ کو جواب دیا، جس طرح سے تمہارے جنگی طیارے گرائے ہیں، جس طرح سے تمہیں دھول چٹائی ہے، یہ یاد رکھنا چاہیے تمہیں، اور اگر نہیں یاد رکھو گے تو اب کی بار ہم پاکستان تمہارے ساتھ کوئی رعایت نہیں کرے گا۔ پاکستان جو ہے وہ پھر ایک ایک شہر کو اڑا دے گا اگر تم نے اس طرح کی گھنونی یا گندی سوچ کو عملی جامہ پہنانے کی کوشش کی۔ تو پاکستان کی سرحدوں کی طرف میلی آنکھ سے بھی نہ دیکھنا، پاکستانی شاہین تمہیں سبق سکھانے کے لیے ہمہ وقت تیار رہتے ہیں۔ اور اب ناظرین جو خبر آ رہی ہے ایک اور، وہ ہے افغانستان سے۔ اصل میں تکلیف یہ بھی ہے کہ بھارت بری طرح سے افغانستان میں ناکام ہو رہا ہے۔ ابھی اسی وجہ سے شاید یہ 9 اور 10 کو جو امیر متقی خان ہے وزیر خارجہ افغانستان کا، اس کی ملاقات ہونے جا رہی ہے جو ان کے ہائی آفیشلز ہیں ان کے ساتھ۔ تو ممکنہ طور پہ یہ اپنے انہی کے ساتھ مل کر پاکستان کے ساتھ، یا پھر واخان کوریڈور کا جو راستہ ہے وہاں پہ کوئی چھیڑخانی صوبہ بدخشاں جو ہے وہاں پہ کرنے کی کوشش کریں گے، کیونکہ پہلے ہی انہوں نے بھارت نے 6 ایئر بیسز جو ہیں وہ ان سے افغانستان سے لے رکھی ہیں۔ تو یہ چیزیں جو ہیں وہ اس وقت چل رہی ہیں، اور ممکنہ طور پہ ان کی آپس میں کوئی مزید جو فوجی اڈے ہیں ان کے حوالے سے بات چیت ہو، اسی وجہ سے یہ اس طرح کے بیانات دے رہے ہیں۔ دوسری جانب ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے کہ نور ولی محسود جو کہ TTP دہشت گرد گروپ کا سربراہ ہے، اس کا دست راست، بلکہ آپ یہ کہیں کہ اس کا بڑا قریبی، جس کا تعلق جو ہے وہ خاص طور پہ یہ فتنہ الخوارج کے ساتھ تھا، تو یہ ناظرین آج کابل کے اندر جہنم واصل کیا گیا ہے۔ نور ولی محسود تک جو گمنام ہیں وہ پہنچ چکے ہیں، گمنام ہیروز۔ کسی وقت بھی یہ جو بڑے بڑے وہاں پہ چھپا کے رکھے ہیں افغانستان کی قیادت نے، وہ اب نشان عبرت بنتے ہوئے دکھائی دیں گے۔ ناظرین، القاعدہ سے تعلق رکھنے والا یہ اہم ترین کمانڈر جو ہے، یہ اس کا جو ہے وہ بڑا دست راست تھا اور بڑا قریبی، بلکہ پرسنل مشیر اس کا رہا ہے، اور پرسنل اس کا کیئر ٹیکر رہا ہے یہ نور ولی محسود کا، جس کو آج اڑایا گیا ہے۔ اس کے بعد ناظرین آج پاکستان کی مسلح افواج نے بڑی کارروائیاں کرتے ہوئے بلوچستان کے 2 مختلف واقعات کے اندر، ایک میں 14 دہشت گردوں کو اور ایک میں 20 کو جہنم حاصل کیا ہے، اور ایک جگہ پہ 1 دہشت گرد مارا گیا۔ مجموعی طور پہ 25 دہشت گردوں کو آج جہنم حاصل کیا گیا۔ سرمچار ناظرین جہاں جہاں پہ چھپ رہے ہیں، اس وقت پاکستان جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے سیٹلائٹس کے ذریعے ان کے پہاڑوں کے اندر موجود جو ہائیڈ آؤٹس ہیں ان کو لوکیٹ کر رہا ہے، اور اس کے بعد اس کو مار کر کے گراؤنڈ فورسز اور ایئر فورس کی جو آرمی ایویشن کے ہیلی کاپٹرز ہیں ان کے ذریعے اٹیک کیا جاتا ہے، اور اس میں بڑی تعداد میں یہ مارے جاتے ہیں۔ مکمل طور پہ ناظرین اس وقت صفایا ہو رہا ہے، اور بھارت تلملا رہا ہے کہ اگر یہ معاملات ختم ہو گئے تو ہماری جو پوری زندگی کی ساری جہاں پہ جو محنت ہے وہ ناکام ہو جائے گی۔ اس وقت ناظرین بھارت جو ہے وہ عرصہ دراز سے پاکستان کے خلاف یہ پراپیگنڈا کرتا رہا جی پاکستان دہشت گردی کو سپورٹ کر رہا ہے، لیکن اب پوری دنیا کے سامنے بھارت ایکسپوز ہو چکا ہے کہ یہ جو یہاں تک کہ امریکہ ہے، برطانیہ ہے، کینیڈا ہے، نیوزی لینڈ ہے، اور مختلف ممالک ہیں، میانمار ہے، سری لنکا ہے، یہ دہشت گردی ان ممالک کے اندر کروا رہا ہے۔ یہ ابھی کلا کما ان کا وہاں سے بنگلہ دیش سے ہوا ہے، لیکن ابھی وہاں پہ ان کی باقیات موجود ہیں۔ ایران ہے، وہاں پہ ان کے فٹ پرنٹ ہے دہشت گردی کے، یعنی جہاں جہاں پہ بھارت جاتا ہے وہ دہشت گردی پھیلاتا ہے۔ تو پوری دنیا کے سامنے یہ ایکسپوز ہو چکا ہے ایک انٹرنیشنل دہشت گرد ملک کے طور پر۔ تو یہ اب کسی سے ڈھکی چھپی بات نہیں رہی، ان کو وہاں پہ عبرتناک شکست کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اسی وجہ سے اب ایک نئی پلاننگ کر رہے ہیں تاکہ یہ مغربی بارڈر پہ بھارت کو ایکٹیو کرے، وہاں پہ اپنے فوجی اڈے ایکٹیو کرے،
اور یہاں پہ جو ہے یہ مشرق میں تو دونوں طرف سے پاکستان کے ساتھ یہ جنگ لڑے. لیکن یاد رکھیں کہ پاکستان اپنی ایئر بیس جو ہے وہ بنگلہ دیش میں بھی بنا چکا ہے, اور اگر بھارت کی جانب سے کوئی مس ایڈونچر کرنے کی کوشش کی گئی تو یہ پھر چھوٹی جنگ نہیں ہوگی, بھارت کو اس کی بہت بڑی قیمت چکانی پڑے گی. یہ پھر چکن نیک بھی اس کی ٹوٹے گی. اس کے بعد یہ جو 7 سسٹر ریاستیں یہ بھی الگ ہوں گی, اور اس کے بعد ناظرین یہ لداخ والا معاملہ, کشمیر والا معاملہ جو ہے یہ بھی کسی طرف لگ جائے گا. پھر اس کو پاکستانی سرحد کے قریب آنے کی ضرورت نہیں ہوگی, یہاں پہ آپ کو خالصان بھی نظر آئے گا. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں. آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ مبارک.